Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas-salah. Hayya 'alas-salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allah Akbar, Allah.
اكبر لا اله الا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ میں اس لیے بھیجا گیا ہوں تا ایمانوں کو قوی کروں اور خدا تعالیٰ کا وجود لوگوں پر ثابت کر کے دکھلاؤں کیونکہ ہر ایک قوم کی ایمانی حالتیں نہایت کمزور ہو گئی ہیں اور عالم آخرت صرف ایک افسانہ سمجھا جاتا ہے اور ہر ایک انسان اپنی عملی حالت سے بتا رہا ہے کہ وہ جیسا کہ یقین دنیا اور دنیا کی جاہو مراتب پر رکھتا ہے اور جیسا کہ بھروسہ اس کو دنیاوی اسباب پر ہے یہ یقین اور بھروسہ ہرگز اس کو خدا تعالیٰ اور عالم آخرت پر نہیں زبانوں پر بہت کچھ ہے مگر دلوں میں دنیا کی محبت کا غلبہ ہے حضرت مسیح نے اسی حالت میں یہود کو پایا تھا اور جیسا کہ ضعف ایمان کا خاصہ ہے یہود کی اخلاقی حالت بھی بہت خراب ہو گئی تھی اور خدا کی محبت ٹھنڈی ہو گئی تھی اب میرے زمانے میں بھی یہی حالت ہے سو میں بھیجا گیا ہوں تاکہ سچائی اور ایمان کا زمانہ پھر آئے اور دلوں میں تقویٰ پیدا ہو سو یہی افعال میرے وجود کی علت اگائی ہیں مجھے بتایا گیا ہے کہ پھر آسمان زمین سے نزدیک ہوگا بعد اس کے کہ بہت دور ہو گیا تھا بس ہم جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی بیعت میں آنے کا دعویٰ کرتے ہیں ہمیں اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ ہم کس حد تک حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت کے مقصد کو پورا کر رہے ہیں آپ نے اعلان فرمایا کہ میں ایمانوں کو قوی کرنے آیا ہوں ان میں مضبوطی پیدا کرنے آیا ہوں ہمیں اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے ایمان مضبوطی کی طرف بڑھ رہے ہیں فرمایا کہ ایمان مضبوط ہوتا ہے خدا تعالیٰ کے وجود کے ثابت ہونے سے اللہ تعالیٰ پر کامل یقین سے
آپ نے فرمایا کہ دنیا کے جاہو مراتب پر بھروسہ آج کل دنیا میں, جو آج کل دنیا میں خدا تعالیٰ پر بھروسے کی نسبت بہت زیادہ ہے, دنیا کی طرف زیادہ نگاہ پڑتی ہے خدا تعالیٰ کی طرف پڑھنے کو جائے, وہ یقین جو خدا تعالیٰ پر ہونا چاہیے وہ ثانوی حیثیت اختیار کر کے, اور دنیا والے اور دنیا کی چیزیں زیادہ اہمیت اختیار کر گئی ہیں. اگر ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو یہی صورتحال ہمیں نظر آتی ہے, لیکن اپنے ارد گرد نظر دوڑانا صرف یہ دیکھنے کے لیے نہیں ہونا چاہیے کہ آج دنیا خدا تعالیٰ کی نسبت دنیاوی چیزوں پر زیادہ یقین اور بھروسہ کرتی ہے, بلکہ یہ نظر دوڑانا اس لیے ہو کہ ہم اپنے جائزے لیں کہ ہم دنیاوی وسائل پر زیادہ یقین رکھتے ہیں یا خدا تعالیٰ پر. اگر ہم بیعت کر کے بھی خدا تعالیٰ کی ہستی کو اس طرح نہیں پہچان سکے جو اس کے پہچاننے کا حق ہے تو ہماری بیعت بے فائدہ ہے. ہمارا اپنے آپ کو احمدی کہلانا کوئی قیمت نہیں رکھتا. اگر آج ہم اپنے دنیاوی مالکوں کو خوش کرنے کی فکر میں ہیں اور یہ فکر جو ہے خدا تعالیٰ کو خوش کرنے سے زیادہ ہے, تو ہم حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے مقصد کو پورا نہیں کر رہے. ہم آپ سے کیے گئے عہد بیعت کو نہیں نبھا رہے. اگر ہم دنیا کے رسم و رواج کو دین کی تعلیم پر ترجیح دے رہے ہیں تو ہمارا احمدی کہلانا صرف نام کا احمدی کہلانا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ زبانوں سے تو دعوے ہیں کہ ہمیں خدا تعالیٰ کی ہستی پر یقین ہے اور ہم خدا تعالیٰ کو ہی سب سے بالا ہستی سمجھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی محبت ہماری ہر محبت پر غالب ہے, لیکن عملاً دلوں میں دنیا کی محبت کا غلبہ ہے. ہمیں چاروں طرف نظر آتا ہے ہمارے کہ کیا مسلمان اور کیا غیر مسلم, ہر ایک دنیا کی محبت میں ڈوبا ہوا ہے. دنیا کی لغویات اور بے حیائیوں نے خدا تعالیٰ کی یاد کو بہت پیچھے کر دیا. مسلمانوں کو 5 وقت نمازوں کا حکم ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی محبت کی وجہ سے اس عبادت کا حکم ہے, لیکن عملاً صورتحال اس کے بالکل الٹ ہے. ایک احمدی جب اس لحاظ سے دوسروں پر نظر ڈالتا ہے تو اسے سب سے پہلے اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اپنی نمازوں کو خدا تعالیٰ کے حکم مطابق ادا کر رہے ہیں یا نہیں, کیا ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی عبادتوں کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا نہیں. اگر نہیں تو ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دعوے کی نفی کر رہے ہیں کہ آپ کے آنے کا مقصد اللہ تعالیٰ پر ایمان قوی کرنا ہے. آپ کے آنے کا مقصد سچائی کے زمانے کو پھر لانا ہے. آپ کے آنے کا مقصد آسمان کو زمین کے قریب کرنا ہے, یعنی خدا تعالیٰ سے زندہ تعلق پیدا کرنا ہے. یقیناً ہمارے ایمان
اور اعمال کی کمی سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دعوے کی نفی نہیں ہوتی. ہاں ہم اس فیض سے حصہ لینے والے نہیں ہیں جو آپ کی بعثت سے جاری ہوا ہے. ہمارے ایمان لانے کے دعوے بھی صرف زبانی دعوے ہیں. بس بجائے اس کے کہ ہر ایک دوسرے پر نظر رکھے کہ وہ کیا کر رہا ہے, اس کا ایمان کیسا ہے, اس کا عمل کیسا ہے اور اس میں کیا کمزوری ہے, ہر احمدی کو اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے اور کس حد تک اپنے عہد بیعت کو پورا کر رہا ہے, کس حد تک آپ علیہ السلام کے مقصد کو پورا کر رہا ہے, کس حد تک اعمال صالحہ بجا لانے کی کوشش کر رہا ہے, کس حد تک اپنی اخلاقی حالت کو درست کر رہا ہے, کس حد تک اپنے اس عہد کو پورا کر رہا ہے کہ میں دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمارے سامنے 10 شرائط بیعت رکھی ہیں کہ اگر تم میری جماعت میں شامل ہونا چاہتے ہو یا شامل ہونے والے کہلانا چاہتے ہو حقیقی طور پر, تو مجھ سے پختہ تعلق رکھنا چاہیے, رکھنا ہوگا, اور یہ اس وقت ہوگا جب ان شرائط بیعت پر پورا اترو گے, ان کی جگالی کرتے رہو تاکہ تمہارے ایمان بھی قوی ہوں اور تمہاری اخلاقی حالتیں بھی ترقی کرنے والی ہوں, ترقی کی طرف قدم بڑھانے والی ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں مختلف مواقع پر بڑی شدت اور درد سے نصیحت فرمائی ہے کہ تم جو میری طرف منسوب ہوتے ہو, میری بیعت میں آنے کا اعلان کرتے ہو, اگر احمدی کہلانے کے بعد تمہارے اندر نمایاں تبدیلیاں پیدا نہیں ہوتی تو تم بھی, تم میں اور غیر میں کوئی فرق نہیں ہے. بس ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری نیکیوں کے معیار اس سطح تک بلند ہوں جہاں حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں. بعض نسائے جو بیعت کرنے والوں کو آپ علیہ السلام نے مختلف اوقات میں فرمائیں, ان کا میں اس کا ذکر کروں گا. آپ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ بیعت رسمی فائدہ نہیں دیتی, ایسی بیعت سے حصہ دار ہونا مشکل ہوتا ہے, یعنی اس بیعت سے اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے حصہ دار نہیں بنا جا سکتا, نہ انعامات کا وارث بنتا ہے انسان جو صرف جو اللہ تعالیٰ نے بیعت کرنے والے کے حق میں مقرر فرمائے ہیں اگر صرف رسمی بیعت ہے تو. فرمایا کہ اسی وقت حصے دار ہوگا جب اپنے وجود کو ترقی کر کے بالکل محبت اور اخلاق کے ساتھ اس کے ساتھ ہو جاوے, یعنی جس کی بیعت کی ہے اس کے ساتھ ہو جائے, خدا تعالیٰ کے ساتھ پختہ تعلق پیدا کر لے. فرمایا تعلقات کو بڑھانا بڑا ضروری ہے, بڑا ضروری امر ہے. اگر ان تعلقات کو وہ طالب نہیں بڑھاتا اور کوشش نہیں کرتا, یعنی جس نے اس کو طلب کرنا چاہیے تعلقات کو بڑھنا یا جس نے بیعت کی ہے, اگر وہ نہیں بڑھاتا یہ تعلقات اور کوشش نہیں کرتا اس کے لیے, اللہ سے بھی تعلق اور جس کی بیعت کی ہے اس سے بھی تعلق, تو اس کا شکوہ اور افسوس بے فائدہ ہے. پھر یہ شکوہ نہ کرو کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان انعامات سے نواز رہا جن کا وعدہ ہے.
فرمایا کہ محبت اور اخلاص کا تعلق بڑھانا چاہیے جہاں تک ممکن ہو. انسان مرشد کے ہم رنگ ہو. مرشد کے ہم رنگ ہو طریقوں میں اور اعتماد میں, اعتقاد میں. یعنی جس طریق پر چل رہا ہے, جس کی بیعت کی ہے, اس کے طریق پر چلو اور اعتقادی لحاظ سے بھی اس معیار کو حاصل کرو. پھر فرماتے ہیں کہ جلد راست بازی اور عبادت کی طرف جھکنا چاہیے, اور صبح سے لے کر شام تک حساب کرنا چاہیے سچائی اور عبادت کے معیار حاصل کرنے کی کوشش کرو. اور صبح سے شام تک اپنے جائزے لو کہ کیا تم نے حاصل کیا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں یہ مت خیال کرو کہ بیعت کر لینے سے ہی خدا تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے, یہ تو صرف پوست ہے, مغز تو اس کے اندر ہے. اکثر قانون قدرت یہی ہے کہ ایک چھلکا ہوتا ہے اور مغز اس کے اندر ہوتا ہے. چھلکا کوئی کام کی چیز نہیں, مغز ہی لیا جاتا ہے. بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں مغز رہتا ہی نہیں, اور مرغی کے ہوائی انڈوں کی طرح جن میں نہ زردی ہوتی ہے نہ سفیدی, جو کسی کام نہیں آ سکتے اور ردی کی طرح پھینک دیے جاتے ہیں. اسی طرح پر وہ انسان جو بیعت اور ایمان کا دعویٰ کرتا ہے, اگر ان دونوں باتوں کا مغز اپنے اندر نہیں رکھتا, یعنی بیعت اور ایمان کی حقیقت نہیں پتہ اور عمل اس کے مطابق نہیں, تو اسے ڈرنا چاہیے کہ ایک وقت آتا ہے کہ اس ہوائی انڈے کی طرح ذرا سی چوٹ سے چکنا چور ہو کر پھینک دیا جائے گا. اسی طرح جو بیعت اور ایمان کا دعویٰ کرتا ہے, اس کو ٹٹولنا چاہیے کہ کیا میں چھلکا ہی ہوں یا مغز. جب تک مغز پیدا نہ ہو, ایمان, محبت, اطاعت, بیعت, اعتقاد, مریدی اور اسلام کا مدعی سچا مدعی نہیں. تو یہ سب باتیں غلط ہیں کہ میں ایمان لایا, میری محبت ہے, میں کامل اطاعت کرنے والا ہوں, میں نے بیعت کی ہوئی ہے, میں اعتقادی طور پر اس یقین رکھتا ہوں, میں سچا مسلمان ہوں. فرمایا یہ صرف دعوے ہیں. بس بیعت کے بعد ایمان میں بھی ترقی ہونی چاہیے, محبت میں بھی ترقی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے محبت سب محبتوں سے زیادہ ہو, یہی خدا تعالیٰ نے فرمایا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ سے محبت کی وجہ سے اس کے سب سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو, مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہو, خلافت سے محبت ہو, اور آپس میں ایک دوسرے سے محبت ہو. پھر فرمایا کہ اطاعت کے معیار حاصل کرو. اطاعت یہ نہیں کہ خلیفہ وقت کے یا نظام جماعت کے فیصلے جو اپنی مرضی کے ہوئے دلی خوشی سے قبول کر لیے, اور جو اپنی مرضی کے نہ ہوئے اس میں کئی قسم کی تاویلیں پیش کرنی شروع کر دیں, اس میں اعتراض کرنے شروع کر دیے. فرمایا کہ یہ بیعت کا دعویٰ اگر ہے تو پھر اطاعت بھی کامل ہونی چاہیے. بس یہ بیعت کا دعویٰ, اعتقاد کا دعویٰ, مریدی کا دعویٰ اور اس حقیقی اسلام پر عمل کرنے کا دعویٰ یا مسلمان ہونے کا دعویٰ تبھی حقیقی دعویٰ ہے جب یہ اعلان ہو کہ آج بیعت کرنے کے بعد میرا سب کچھ نہیں رہا بلکہ سب کچھ
خدا تعالیٰ کا ہے اور اس کے دین کے لیے ہے. اور یہی بیعت کا مقصد ہے کہ اپنے آپ کو بیچ دینا. پھر ایک دوست کو نصیحت فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ بیعت کے بعد تبدیلی کرنی ضروری ہوتی ہے. اگر بیعت کے بعد اپنی حالت میں تبدیلی نہ کی جاوے تو یہ استخفاف ہے, یعنی توبہ, بیعت کا مذاق اڑانا ہے, اس کو کم نظر سے دیکھنا ہے, اس کا احترام نہ کرنا ہے. بیعت بازیچہ اطفال نہیں ہے, بیعت کرنا کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے, بیعت ایک مطالبہ کرتی ہے. دراصل وہی بیعت کرتا ہے جس کی پہلی زندگی پر موت وارث ہو جاتی ہے اور ایک نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے. ہر ایک عمر میں تبدیلی کرنی پڑتی ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کو آج بھی ایسے مخلص اللہ تعالیٰ عطا فرما رہا ہے جو بیعت کرنے کے بعد پاک تبدیلیاں اپنے اندر پیدا کرتے ہیں اور غیر بھی ان کی اس پاک تبدیلی کے مترف ہیں. ہمارے ایک مبلغ ہیں بکی نفاسو کے, وہ لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ دینیا ایک جگہ ہے وہاں وہ دورے پہ گئے اور یہ جماعت جو ہے یہ مالی کے بارڈر پر ہے اور یہاں کافی مخالفت ہے جماعت کی کیونکہ وہاں بھی وہابیوں کا زور ہے. تو وہاں کی ایک مسجد کے امام ودراگو یعقوبو صاحب نے کہتے ہیں مجھے بتایا کہ باوجود مخالفت کے یہ امام صاحب مسجد کے ہیں لیکن کم از کم ان میں اتنی سچائی ہے, پاکستانی مولویوں کی طرح نہیں کہ حقیقت کو نہ مانیں, کہتے ہیں کہ باوجود مخالفت کے ہم یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ اس گاؤں میں تین بہترین مسلمان ہیں اور وہ تینوں ہمارے لیے نمونہ ہیں اور ان تینوں کا تعلق جماعت احمدیہ سے ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مخالفت کو یہ مخالفین کو یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ خدا تعالیٰ کے فضل سے جماعت میں آنے کے بعد لوگوں میں ایک حقیقی اور پاک تبدیلی پیدا ہوئی. بس جو بیعت کی حقیقت کو سمجھ کر بیعت کرتے ہیں وہ دوسروں کے لیے نمونہ بن جاتے ہیں اور یہ نمونہ ہی ہے جو پھر آگے تبلیغ کے میدان کھولتا ہے. اگر تبلیغ کی میدان بڑھانا ہے تو ہم میں سے ہر ایک کو جو کہیں بھی رہتا ہے, اس ملک کے ہر کونے میں اپنے نمونے ایسے قائم کرنے ہوں گے کہ لوگوں کی توجہ پیدا ہو آپ کی طرف اور تاکہ اس کے نتیجے میں پھر تبلیغ کے میدان کھلیں. بس جیسا کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, ان اعلیٰ معیاروں کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جو جن کی آپ نے ہم سے توقع فرمائی ہے. آپ ایک حقیقی احمدی کا معیار بیان فرماتے, ایک جگہ فرماتے ہیں کہ لازم ہے کہ انسان ایسی حالت بنائے رکھے کہ فرشتے بھی اس سے مصافحہ کریں. ہماری بیعت سے تو یہ رنگ آنا چاہیے, اگر بیعت کی ہے تو یہ رنگ پیدا ہونا چاہیے ہر احمدی میں کہ خدا تعالیٰ کی ہیبت اور جلال دل پر طاری رہے جس سے گناہ دور ہوں. پھر آپ فرماتے ہیں اگر دنیا داروں کی طرح رہو گے تو اس سے کچھ فائدہ نہیں کہ تم نے میرے ہاتھ پر توبہ کی. میرے ہاتھ پر توبہ کرنا ایک موت کو چاہتا ہے تاکہ تم نئی زندگی میں ایک اور پیدائش حاصل کرو. فرمایا اگر بیعت دل سے نہیں تو کوئی نتیجہ اس کا نہیں. میری بیعت سے خدا دل کا اقرار چاہتا ہے. بس جو سچے دل سے مجھے قبول کرتا ہے غفور الرحیم خدا اس کے گناہوں کو ضرور بخش دیتا ہے اور وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسا ماں کے پیٹ سے نکلا ہے, تب فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں.
بس یہ توبہ کے معیار اور پاک تبدیلی ہے جو ہم میں سے ہر ایک اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پھر آپ فرماتے ہیں اس سلسلے میں داخل ہو کر تمہارا وجود الگ ہو اور تم بالکل ایک نئی زندگی بسر کرنے والے انسان بن جاؤ, جو کچھ تم پہلے تھے وہ نہ رہو. پھر آپ ایک جگہ فرماتے ہیں بیعت کی حقیقت سے پوری طرح واقفیت حاصل کرنی چاہیے اور اس پرکار بند ہونا چاہیے, اور بیعت کی حقیقت یہی ہے کہ بیعت کنندہ اپنے اندر سچی تبدیلی اور خوف خدا اپنے دل میں پیدا کرے اور اصل مقصود کو پہچان کر اپنی زندگی میں ایک پاک نمونہ کر کے دکھاوے. اگر یہ نہیں تو پھر بیعت سے کچھ فائدہ نہیں, بلکہ یہ بیعت پھر ایسی پھر بیعت بلکہ یہ بیعت پھر اس کے واسطے اور بھی باعث عذاب ہوگی, کیونکہ معاہدہ کر کے جان بوجھ کر اور سوچ سمجھ کر نافرمانی کرنا سخت خطرناک ہے. پھر ایک جگہ فرماتے ہیں بیعت کرنے سے مطلب بیعت کی حقیقت سے آگاہ ہونا ہے. ایک شخص نے رو برو ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت کی, اصل غرض اور غایت کو نہ سمجھا یا پرواہ نہ کی, تو اس کی بیعت بے فائدہ ہے. ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت کر لی لیکن غرض نہیں سمجھی تو بے فائدہ بیعت ہے, اور اس کی خدا کے سامنے اور اس کی خدا کے سامنے کچھ حقیقت نہیں اس بیعت کی. مگر دوسرا شخص ہزار کوس سے بیٹھا بیٹھا صدق کے دل سے بیعت کی حقیقت اور غرض و غایت کو مان کر بیعت کرتا ہے. کہ دوسرا شخص ہے جس نے ہاتھ میں ہاتھ دے کے بیعت تو نہیں کی, ہزاروں میل دور بیٹھا ہوا ہے, لیکن بیعت کی غرض و غایت کو سمجھا ہے, اس کی حقیقت سمجھا ہے, اور پھر اس اقرار کے اوپر کار بند ہو کر اپنی عملی اصلاح کرتا ہے. وہ اس رو برو بیعت کر کے بیعت کی حقیقت پر نہ چلنے والے سے ہزار درجے بہتر ہے. بس یہ حقیقت ہے بیعت کی اور آپ کے آنے کے مقصد کو پورا کرنے کی, کہ بیعت کی حقیقت کو جاننے اور بیعت کی جاننے کی ضرورت ہے. اور بیعت کی حقیقت جیسا کہ پہلے بیان ہوا ہے اس وقت معلوم ہوگی جب آپ کی بیان فرمودہ 10 شرائط بیعت پر غور ہوگا اور ان پر عمل ہوگا. میں نے ایک مثال دی ابھی کس طرح افریقہ کے دور دراز علاقے میں بیٹھے ہوئے لوگ بیعت کر کے اپنے ماحول میں نمونہ بن رہے ہیں, اور مخالفین بھی کہنے پر مجبور ہیں کہ حقیقی مسلمان دیکھنا ہے تو نعمتیوں میں دیکھو. بس یہ نمونے ہیں جو ہم نے قائم کرنے ہیں. نئے بیعت کرنے والوں کی بعض اور مثالیں میں دیتا ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شرائط بیعت میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ آپ سے تعلق محبت اور اخوت کا تمام دنیاوی تعلقوں سے بڑھ کر ہوگا. آج بھی دور دراز کے بیٹھے ہوئے لوگ اس کا اظہار کرتے ہیں وہاں بھی, اور جب موقع ملے تو کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو ایمان سے بھرا ہوا ہے. رشین ممالک میں بیعت کرنے والے احباب اللہ تعالیٰ کے فضل سے اپنے ایمان اور اخلاص میں غیر معمولی طور پر آگے بڑھ رہے ہیں. ان میں سے چند ایک گزشتہ سال قادیان کے جلسے میں بھی شامل ہوئے, اور واپس آنے کے بعد اپنے ملک پہنچنے کے بعد جو اپنے تاثرات انہوں نے بھجوائے ان میں سے ایک صاحب نے لکھا کہ اس مبارک جگہ کے بارے میں کتب میں پڑھا اور ٹی وی پر دیکھا تھا, لیکن جب ہمارے قدم اس زمین پر پڑے تو وہی ماحول جو مسیح موعود علیہ السلام کے وقت تھا ہم پر بھی طاری ہو گیا. یہاں پر سانس لینا بہت آسان تھا اور آدمی دنیا و معافیہ سے بے خبر ہو جاتا ہے, حتیٰ کہ اس کے خیالات تک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مستغرق ہو جاتے ہیں. جو کچھ ہم نے وہاں دیکھا اور محسوس کیا اس کو الفاظ میں ڈھالنا مشکل ہے. پھر ایک دوست نے لکھا
کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مجھے قادیان جانے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق مہدی آخر الزمان علیہ السلام کو سلام پہنچانے کی توفیق ملی. میں نے پہلی مرتبہ احمدیہ مسجد سے اذان کی آواز سنی, کیونکہ وہاں بھی پابندیاں ہیں, روس میں بھی مسجد اذان نہیں دے سکتے. تو میں نے اپنا سامان جلدی سے رکھا اور وضو کرتے ہوئے سوچتے سوچتے مسجد پہنچا کہ یہ مسیح موت کی مسجد ہے, اور دو رکعت نماز ادا کر کے ایک احمدی بھائی سے پوچھا کہ کیا یہ امام مہدی علیہ السلام کی مسجد ہے؟ تو اس نے کہا نہیں, یہ مسجد دارالانوار ہے. اس پر میں کچھ غمگین سا ہو کر اپنے باقی بھائیوں کی طرف گیا اور ان کو بتایا. بہرحال ہم نے فجر کی نماز اسی مسجد میں ادا کی, اور پھر ہم امام مہدی علیہ السلام کے مزار پر گئے اور دعا کی. اس وقت میں اللہ کے حضور شکر کے ایسے جذبات سے بھرا ہوا تھا کہ جن کو میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. اس کے بعد ہم قادیان میں ہر طرف گھومے. امام مہدی کی مسجد, بیت الفکر, بیت دعا, وہ گھر جہاں امام مہدی علیہ السلام پیدا ہوئے اور رہے, جہاں انہوں نے روزے رکھے, اور مسجد نور بھی گئے. ان جگہوں پر دعا کی توفیق ملی اور وہ ایسی حالت طاری ہوئی جو ناقابل بیان ہے. ایسے لگا جیسے دماغ چکرا گیا ہو. ہم تمام اہم جگہوں پر گئے اور میں اس وجہ سے اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہوں. بس یہ لوگ ہیں جو دنیا کے مختلف ممالک میں پھیلے ہوئے ہیں. بہت سے ایسے ہیں جن کو یہ موقع نہیں ملا کہ قادیان جا سکیں, لیکن اخلاص و وفا سے پر ان کے ہیں یہ لوگ بھی. ان لوگوں کے خطوط آتے ہیں اور حیرت ہوتی ہے ان کے وفا اور اخلاص کو دیکھ کر. اپنی دنیاوی ضروریات سے زیادہ اپنی روحانیت کی فکر ان میں ہے. میں گزشتہ دنوں میں جب سنگاپور گیا ہوں, وہاں انڈونیشیا سے بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے اور بڑا لمبا سفر کر کے آئے تھے. غریب لوگ ایسے بھی آئے تھے بعض کہ جن کے پاس کرائے کے پیسے نہیں تھے, تو اگر ان کی تھوڑی سی کچھ زمین یا جگہ تھی جائیداد, تو وہ بیچ کر انہوں نے کرایہ پورا کیا اور سنگاپور پہنچے ہوئے تھے. اور جب بھی انہوں نے دعا کے لیے, صرف یہ نہیں تھا دنیاوی ضروریات پوری کریں, بلکہ یہ تھا کہ ہمارے بچے دین پر قائم رہیں. اور جس انعام کو ہم نے پا لیا ہے, یہ ہم سے ضائع نہ ہو. یہ عورتوں کے بھی جذبات تھے اور مردوں کے بھی. پھر خلافت سے محبت بے انتہا تھی. وہی محبت و خوبت کا اظہار تھا جو محض للہ تھا. پھر ایک اور مثال پیش کرتا ہوں جو دین کو دنیا پر مقدم کرنا بھی ہے اور عقد اخوت کا اظہار بھی ہے. فرانس سے امیر صاحب لکھتے ہیں کہ نو بائے عبدالعزیز صاحب پچھلے 3-4 ماہ سے ملازمت کی تلاش میں تھے. اسی دوران جب ان کو بتایا گیا کہ ماہ جون کے آخر میں جلسہ سالانہ جرمنی منعقد ہوگا, جس میں بتایا کہ خلیفۃ المسیح نے بھی شامل ہونا ہے, تو کہنے لگے کہ وہ ہر قیمت پر اس جلسے میں شامل ہوں گے, اور ان کی بڑی خواہش ہے کہ ملاقات ہو خلیفۃ المسیح سے. بہرحال کہتے ہیں 2 جون کو جب ان سے جرمنی جانے کے لیے دوبارہ رابطہ کیا گیا, تو انہوں نے بتایا کہ آج ہی ایک ملازمت ملی ہے. اگر وہ شروع ہی میں ہی 4 غیر حاضریاں کریں گے تو اس بات کا غالب امکان ہے کہ ان کو نوکری سے فوری جواب مل جائے گا. ابھی 9 وبائیں ہیں اور حالات جو دنیا کے آج کل ہیں, خاص طور پر یورپ میں, وہ ایسے ہیں کہ نوکری مشکل سے ملتی ہے. لاکھوں لوگ بے روزگار ہیں, لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ وہ ہر حال میں جلسہ سالانہ پر جائیں گے. اگر نوکری جاتی ہے تو جائے. میں تو خلیفۃ المسیح سے ملاقات کے لیے ضرور جاؤں گا. الحمدللہ انہوں نے جلسے میں شرکت کی اور پھر بیعت دستی جو بیعت تھی اس میں بھی شامل ہوئے. پھر مالی سے ہمارے مبلغ لکھتے ہیں کہ ہماری ریجن کے ایک نو بائے
آدم کلوبالی صاحب ایک کمپنی میں ملازم ہیں. ایک دن انہیں خدام الحمدیہ کی میٹنگ کے لیے بلایا گیا. عین اسی وقت ان کی کمپنی کی بھی بہت اہم میٹنگ تھی, اور اس میٹنگ کی نوعیت اس قسم کی تھی کہ اگر وہ اس میں شامل نہ ہوتے تو نوکری سے بھی نکالا جا سکتا تھا, مگر وہ اس کی پرواہ کیے بغیر جماعتی میٹنگ میں شامل ہوئے. اور جماعتی میٹنگ کے اختتام پر جب وہ کمپنی کی میٹنگ کے لیے گئے تو اس وقت بہت دیر ہو چکی تھی, اور یہی گمان تھا کہ کمپنی کا مالک ان پر سخت ناراض ہوگا, مگر دین کو دنیا بھر مقدم کرنے والے اس خادم احمدیت پر بجائے ناراض ہونے کے ان کے مالک ان کے کام سے بہت خوش ہوا اور انعام کے طور پر ان کو ایک موٹر سائیکل بھی دی. اس نوبائے کا اس بات پر پختہ ایمان ہے کہ یہ انعام انہیں احمدیت کی برکت کی وجہ سے ملا ہے. بس ان کا اخلاص ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم رکھنے کا انہوں نے عہد نبھایا, اور اللہ تعالیٰ نے بھی پھر ان کو نوازا. یہاں بھی مجھے جلسے بعض لوگ ملے ہیں جو ایک دو کو تو میں جانتا ہوں جو فجی کے تھے, نئی نئی نوکریاں تھیں لیکن چھوڑ کے آ گئے اور جلسے میں شامل ہوئے, لیکن بہت سے ایسے بھی یہاں ہیں جنہوں نے اپنے کاموں کی وجہ سے یا کسی وجہ سے, حالانکہ نوکری کا مسئلہ نہیں تھا, جلسے میں شمولیت اختیار نہیں کی, حالانکہ ان کو جانا چاہیے تھا کہ جلسے پر ضرور شامل ہوتے. پھر ایک دور دراز ملک کے رہنے والے کا اخلاص کی ایک اور مثال دیکھیں کہ دین کا علم حاصل کرنے کی ان میں کیا تڑپ تھی, پھر اللہ تعالیٰ نے ان پہ کیسا فضل فرمایا. آئیوی کوسٹ سے عمر سنگھارے صاحب ہیں, کہتے ہیں کہ احمدی ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے قبولیت دعا اور امام مہدی علیہ السلام کی صداقت کے بہت سے نشانات دکھائے, اور ہر روز دکھا رہا ہے. یہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ میری بعثت کا مقصد یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا ہو. کہتے ہیں جس سے میرے ایمان میں ترقی ہو رہی ہے. جلسہ سالانہ آئیوری کوسٹ کے ایام قریب تھے اور میری مالی حالت ایسی تھی کہ جلسے میں شامل ہونے کے لیے زیادہ راہ پاس نہیں تھا, کرایہ وغیرہ نہیں تھا. میں نے دعا کی کہ اے اللہ تیرے مہدی سچے ہیں اور مجھے ان کے قائم کردہ جلسے میں جانا ہے. اب جلسے کی اہمیت کا دیکھیں, ان لوگوں کو اندازہ کریں اور ہر ایک اپنے بھی جائزے لے. ان کی صداقت کے نشان کے طور پر اپنی جناب سے میرے لیے زیادہ راہ مہیا فرما, یہ دعا کری انہوں نے. کہتے ہیں اگلے روز ایک غیر از جماعت دوست نے مجھ سے جلسے پر جانے کی خواہش کا اظہار کیا. میں نے جلسے پر جانے والے قافلے کے انتظامیہ کو اپنا اور اس دوست کا نام لکھوا دیا. جلسہ پر جانے میں دو روز رہ گئے تھے لیکن ابھی جلسے پر جانے کا کوئی انتظام نہ ہوا تھا, کرایہ پاس نہیں تھا. کہتے ہیں میں نے دعا جاری رکھی. اسی دوران مجھے قریبی ایک گاؤں میں جانا پڑ گیا. وہاں ایک شخص مجھے ملا اور کہنے لگا کہ میں تو کل سے آپ کا انتظار کر رہا ہوں, اور اس نے میرے ہاتھ میں 20,000 فرانک تھما دیے اور یہ کہا کہ یہ آپ کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس دوسرے شخص کے دل میں ڈالا کہ تم اس کے پیسے دو. کہتے ہیں میں نے رقم لے کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا, اور اس رقم سے میں نے 16,000 فرانک دو افراد کا کرایہ ادا کر دیا اور 4,000 سفر کے لیے رکھ لیے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا فضل یقیناً ان کے ایمان میں اضافے کا باعث بنتا ہے, جیسا کہ انہوں نے خود بھی لکھا ہے. بیعت کے بعد وہ تبدیلی پیدا ہوئی جس نے دنیا کے بجائے خدا تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے پر ان کو مائل کیا. کسی انسان کے پاس نہیں گئے بلکہ دعا میں لگے رہے کہ اللہ تعالیٰ انتظام کر دے, اور اللہ تعالیٰ نے دعا ان کی قبول بھی کی اور ان کی خواہش کو پورا فرمایا. بس کس طرح ایسے ایسے ایمان سے پر لوگوں کے دل میں شبہات بھی پیدا کیے جا سکتے ہیں کہ نعوذ باللہ احمدیت جھوٹی ہے یا خدا تعالیٰ کا کوئی وجود نہیں ہے.
یقیناً یہ لوگ ایمان میں مزید پختہ ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور یہی باتیں جب اپنی نسلوں کو بتائیں گے تو ان کے ایمان میں بھی ترقی ہوگی. اب احمدیوں کو جیسا کہ ہم نے فرمایا کہ پاک تبدیلیاں پیدا کرو اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حکموں پر عمل کرو, تو تبھی تمہارے ایمان کا صحیح پتہ لگے گا. اب یورپ میں رہنے والی ایک لڑکی کا واقعہ بیان کرتا ہوں, کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے ایمان کو سلامت رکھنے کی کوشش میں کامیابی عطا فرمائی اور انعامات سے نوازا. سوئٹزرلینڈ کے مغلب انچارج لکھتے ہیں کہ ایک نوجوان بچی جماعت کی تھی جو پروفیشنل تعلیم حاصل کر رہی تھی, اس کے لیے اسے دو دن کالج جانا پڑتا تھا جبکہ ہفتے میں تین دن ایک فرم میں کام سیکھنا ہوتا تھا. وہ بچی اس فرم میں اکیلی مسلمان تھی. فرم نے اسے نماز پڑھنے کی سہولت مہیا کی ہوئی تھی. جب اس نے اس فرم میں کورس شروع کیا تو اچانک فرم کو غیر معمولی منافع ہونے لگا اور فرم کو نئے گاہک ملنے لگے. نہایت مختصر عرصے میں فرم کی دو نئی بلڈنگز اور کئی نئے ورکرز ہائر کرنا پڑے. جس کالج میں بچی جاتی تھی وہاں اسپورٹس کا ایک پیریڈ ہوتا تھا اور سوئمنگ اسپورٹس کا حصہ تھی. بچی کو اسپورٹس کے پیریڈ میں سوئمنگ میں حصہ لینے کے لیے زور دیا گیا. بچی نے انکار کر دیا, سوئمنگ نہیں کر سکتی لڑکوں کے ساتھ. ہاں علیحدہ ہو تو اور بات ہے. اسکول کی انتظامیہ کی طرف سے پہ دباؤ پڑا کالج کی, لیکن اس نے مطالبہ نہیں مانا, رد کر دیا. اسکول نے اس فرم میں شکایت کی. فرم کی طرف سے بچی کو دباؤ پڑا کہ کالج کی تعلیم کا حصہ ہے یہ, اور اگر تم نہیں کرو گی تو میں نوکری سے نکال دیں گے. لیکن بچی جو تھی اپنے ایمان پر قائم رہی اور اس نے کہا ٹھیک ہے جو مرضی کرو, لڑکوں کے ساتھ میں سوئمنگ نہیں کر سکتی. بہرحال ان کا رویہ سخت ہوتا گیا اور خود بچی نے خود ہی تنگ آ کر فرم کو نوٹس بھیج دیا اور اپنا کورس جاری نہیں رکھ سکی. فرم کو چھوڑ کر اس نے پرائیویٹ کالج میں داخلہ لے لیا, اور جب اس نے فرم چھوڑی تو اللہ تعالیٰ نے بھی عجیب قدرت کا نمونہ دکھایا کہ فرم کو جو فائدہ ہونا شروع ہوا تھا وہ نقصان ہونے لگا اور کام آہستہ آہستہ بالکل ختم ہوتا چلا گیا. لوگوں کو فارغ کرنا پڑا. آخر جب اس نقصان کی وجوہات معلوم کرنے کے لیے میٹنگ بلائی گئی تو فرم کے ایم ڈی نے برملا اس بات کا اقرار کیا کہ ان کو کسی معصوم کی بد دعا لگی ہے. اس فرم میں سے کسی نے اس بچی کو اس بارے میں ای میل کے ذریعے بتایا اور لکھا کہ جب تم نے ہماری فرم کو چھوڑا تو چند دن تک تم ہماری فرم میں لوگوں کی گفتگو کا موضوع رہی, اور پھر اس کے بعد کبھی تمہارا ذکر نہیں ہوا. اب جب سے ایم ڈی نے یہ کہا ہے کہ ہماری فرم کو کسی معصوم کی بد دعا لگی ہے تو تم پھر گفتگو کا موضوع بن گئی ہو, اور سب کا یہی خیال ہے کہ وہ معصوم تم ہی ہو جس کے ساتھ فرم نے زیادتی کی تھی. وہ عورت جو اس کی مینیجر تھی ڈائریکٹ, جس نے بچی کو بہت زیادہ تنگ کیا تھا, اس کو فرم نے اس کے عہدے سے برطرف کر دیا, اور یہ بچی اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا کہ پرائیویٹ کالج میں پڑھی اور اچھے نمبروں سے پاس ہوئی اور اپنا کورس مکمل کر لیا. اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی. اس نے خدا تعالیٰ کی جزا کو مقدم رکھا. سب کچھ جو دنیاوی خواہش تھی اس کی وہ بھی اللہ تعالیٰ نے پوری فرما دی. بس ہماری بچیوں کے لیے بھی اس میں ایک سبق ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم رکھیں, اللہ تعالیٰ کی رضا کو مقدم رکھیں تو اللہ تعالیٰ فضل فرماتا رہتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہاں کی ہر چیز کو اپنایا جائے کہ جو کسی نے کہہ دیا اس پہ عمل کرنا ہے. جو اپنی اچھائیاں ہیں ان کی وہ لیں, نوجوانوں کو یاد رکھنا چاہیے. جو برائیاں ہیں ان کی ان سے بچنے کی کوشش کریں. سوئمنگ کرنا بچوں کے لیے لڑکیوں کے لیے منع نہیں, ضرور کریں, لیکن لڑکیوں میں سوئمنگ کریں. اور یہ اچھی بات ہے, تیراکی تیراکی تو آنی چاہیے ہر ایک کو. یہ تو آج کل سوئمنگ کا زور پڑ گیا لڑکیوں کو دینے کا,
ہماری دادی مجھے بتایا کرتی تھی کہ اس زمانے میں جب سوئمنگ پول تو نہیں ہوتے تھے, نہروں پہ جا کے سوئمنگ کی جاتی تھی اور بڑی اچھی تیراک تھی وہ. 100 سال سے زیادہ پرانی کی بات ہے, اس وقت بھی تیراکی کیا کرتی تھی اور اپ اسٹریم تیرا کرتی تھی بڑی اچھی. تو ہماری عورتیں بھی تیرتی ہیں اور تیرنا آنا چاہیے, سوئمنگ کرنی چاہیے, لیکن ایسا انتظامیہ سے کر کے کروائیں کہ لڑکیوں کے وقت میں صرف لڑکیاں ہوں. اور یہ ہو جاتا ہے یہاں یورپ میں, میں نے کئی جگہ اس طرح دیکھا ہے, جب کوشش کی تو ہو گیا. ایک مخلص دوست کو وہاں خراج تحسین پیش کیا گیا, جو ہمارے ایک جج ہیں اس وقت ہائی کورٹ کے, سعید کاکو صاحب, اپیل کورٹ کا جج بنایا گیا ان کو. غانا بار ایسوسیشن نے ان کے اعزاز میں ایک سائٹیشن پیش کی, اس میں لکھا کہ اگرچہ آپ انسان ہیں جسے غلطی ہونا لازمی ہے, مگر آپ نے کسی قسم کی کرپشن نہیں کی, فیصلہ کرنے کے بعد آپ شکریہ کا تحفہ لینا ہی پسند نہیں کرتے, آپ کی شخصیت میں کرپشن کا مادہ ہرگز نہیں پایا جاتا. غانا بار ایسوسیشن نے آپ کو ایماندار, محنتی اور انکرپٹیبل جج, یعنی ایسا جج جو کرپٹ نہیں کیا جا سکتا قرار دیا ہے. یہ انقلاب ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت میں آ کر اور اس کی حقیقت کو سمجھنے والوں کو میں آتا ہے. اور پاکستان میں جج دیکھیں, فیصلہ کرتے ہیں ایک, اس کے بعد مولیوں سے ڈر کے اس کو بدل دیتے ہیں. کئی فیصلے جماعت کے حق میں ایسے ہوئے, مظلوموں کو کے حق میں فیصلہ کیا ہائی کورٹ نے, سپریم کورٹ نے, اور پھر بدل دیا. بس یہ اعزاز بھی آج جماعت احمدیہ کو حاصل ہے, اور یہ اعزاز ہر احمدی کوشش کرنی چاہیے کہ حاصل رہے, کہ کوئی ان پر انگلی نہ اٹھا سکے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی شرائط بیعت میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ اپنی خدا داد صلاحیتوں سے بنی نوع کو فائدہ پہنچاؤ. غیروں کی طرف سے اس کا اظہار کس طرح ہوتا ہے, اس کا میں ایک نمونہ پیش کرتا ہوں. صدر مملکت سیرالیون نے جماعت احمدیہ سیرالیون کے 52 جلسہ سالانہ کے موقع پر اپنے خطاب میں کہا کہ میں بہت خوش ہوں کہ میں جماعت احمدیہ ہی نہیں بلکہ اپنی قوم کے ایک اہم پروگرام میں حصہ میں حاضر ہوں. میں یہاں جماعت احمدیہ کی ملک و قوم کی ترقی کے لیے خدمات کی قدردانی کرنے اور خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آیا ہوں, اور بحیثیت صدر مملکت یہ بھی بتانے آیا ہوں کہ جماعت احمدیہ کی گورنمنٹ اور سیرالیون کے عوام کے دل میں کتنی عزت اور احترام ہے. جماعت احمدیہ کا موٹو لو فار آل اور ہیٹریڈ فار نان ہے, جس کا جماعت احمدیہ کئی سالوں سے صرف زبان سے دعویٰ نہیں کر رہی بلکہ اس کی عملی تصویر بھی دکھا رہی ہے. یہ جماعت احمدیہ کا میرے لوگوں سے پیار ہی تو ہے کہ عوام کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے ملک کے ہر کونے میں سکول کھول رکھے ہیں, اور بلا امتیاز ملت و مذہب ہمارے لوگ جماعت کے سکولوں سے مستفید ہو رہے ہیں. اور ہیٹرڈ فار نن کا یہ عملی نمونہ ہے کہ جماعت نے لوگوں کی صحت کی حفاظت کے لیے ہسپتال کھول رکھے ہیں اور ہر قسم کے لوگ بلا امتیاز ہسپتالوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ جماعت کے وسیع حوصلے کا ثبوت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو آپ کے شانہ بشانہ چلنا چاہیے اور ان مقاصد میں آپ کی معاونت کرنی چاہیے. میں بحیثیت صدر مملکت یہاں آیا ہوں کہ آپ کے ان خدمات پر مبارکباد پیش کر سکوں اور بتا سکوں کہ آپ کی دیرینہ خدمات پر میں اور میرے ملک کے لوگ خوش ہیں اور ہم جماعت احمدیہ کے ممنون ہیں. اب عربوں میں سے تیل کے پیسے والے تو یہاں آئے نہیں, لیکن جماعت کا جب یہ اثر رسوخ بڑھ رہا ہے, اس کو دیکھ کر اب وہاں جانے شروع ہوئے ہیں بعض حکومتوں کے نمائندے کہ ہم تمہیں سکول بھی کھولیں گے اور ہسپتال بھی کھولیں گے اور کالج بھی کھولیں گے اور اتنے مدد بھی دیں گے. بہرحال اللہ کرے کہ ان لوگوں کی انصاف کی آنکھ جو ہے وہ کھلی رہے اور کبھی بے انصافی نہ کریں.
پھر قال اللہ اور قال رسول پر عمل کرنے کا اظہار غیروں کی طرف سے اس طرح ہے کہ اظہار پر تبصرہ. سیرا لیون پیپلز پارٹی کے سابق نیشنل چیئرمین الحاج جہا نے اپنی تقریر میں جماعت احمدیہ کے 52 جلسہ سالانہ کے انعقاد پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں جلسہ سالانہ یو کے میں بھی کافی دفعہ شرکت کر چکا ہوں اور وہاں لوگوں کی اعلیٰ کوالٹیز اور اسلامی تعلیمات پر کار بند ہونے سے بھی آگاہ ہوں. ان باتوں سے جو میں نے اندازہ لگایا ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کا مستقبل جماعت احمدیہ ہی کے ذریعے روشن ہوگا, اور اس بات کا ثبوت ہم دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر ہم جماعت احمدیہ میں شامل نہیں ہو سکتے تو اپنی کم علمی کی وجہ سے جماعت کی ترقی اور تعلیمات کے بارے میں اپنے غلط خیالات کا اظہار تو نہ کریں. اس جلسے کے تھیم اور جلسہ گاہ میں لگائے ہوئے پوسٹر کو دیکھیں تو ان عبارات سے یہی پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتا ہے تو وہ جماعت احمدیہ کے ہی افراد ہیں. میں اس بات کا برملا اظہار کروں گا کہ جو بھی جلسہ سالانہ میں شامل ہوگا وہ اس بات کا اظہار کرنے سے نہیں رک رہ سکتا کہ اسلام کا روشن مستقبل صرف جماعت احمدیہ ہی کے ہاتھ میں ہے. بس یہ حسن ہے جماعت احمدیہ کا, اور یہ ہونا چاہیے کہ غیر بھی اقرار کریں کہ حقیقی اسلام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور آپ کے اسوے پر عمل کرنے کی کوشش احمدی کرتے ہیں. اسپین سے عائشہ بوترسس صاحبہ کہتی ہیں کہ مجھے انہوں نے خط لکھا ہے کہ میں اپنے احمدی خاوند کے ساتھ اپنے سسرال کے ساتھ رہتی ہوں جو سب غیر احمدی ہیں. وہ آپس میں بیٹھے ہوئے مجلس میں جب چغلی کرتے ہیں تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے اور میں ان میں بیٹھنا پسند نہیں کرتی. اسی طرح جب سے میں نے بیعت کی ہے مردوں سے ہاتھ ملانا چھوڑ دیا ہے اور غیر مردوں کی مجلس میں بیٹھنا بھی ترک کر دیا ہے. یہ بات انہیں بری لگتی ہے اور مجھ سے ناروا سلوک کرتے ہیں اور حدیث کا مطالبہ کرتے ہیں جہاں مردوں سے مسافر کی مناہی ہو. ہم دونوں میاں بیوی ان حالات میں صبر سے گزارا کر رہے ہیں. دعا کریں کہ خدا تعالی ہمیں اپنا الگ مکان عطا فرمائے جہاں آزادی سے امام الزمان علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کر سکیں. بس یہ تبدیلی ہے جو ان لوگوں میں پیدا ہو رہی ہے. اب کسی احمدی کو, کسی لڑکی کو کسی بات پہ کمپلیکس میں آنے کی وجہ کمپلیکس میں نہیں آنا چاہیے کہ مردوں میں بعض دفعہ ہمیں سلام کرنا پڑ جاتا ہے. کوئی ضرورت نہیں سلام کرنے کی. جب منع ہے مردوں سے ہاتھ ملانا اس کی پابندی ہونی چاہیے. اسی طرح مردوں کو بھی اگر کوئی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ عورتوں سے ہاتھ نہ ملائیں. اگر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنا ہے تو پھر ہر چھوٹے سے چھوٹے حکم پر بھی جو بظاہر چھوٹا لگے عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پھر ایک صاحب لکھتے ہیں, نگال انڈیا کا ہے, جماعت احمدیہ چٹیالہ میں غیر احمدی علماء اور چند شر پسندوں نے گوداوری جگہ مبلغ گوداوری چند شر پسندوں نے مشن ہاؤس پر حملہ کیا اور مسجد پر قبضہ کر لیا جس کو جماعت احمدیہ نے آباد کیا تھا. انہوں نے کہا کہ اس مسجد میں امامت ہم کریں گے لیکن آپ لوگ مسجد میں آ کر نماز پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. مگر اللہ تعالیٰ نے احباب کے دل میں سلسلے کے لیے ایسی غیرت رکھی ہے, ایسی غیرت رکھی ہے کہ کسی بھی فرد نے ان کا مقتدی ہونا پسند نہیں کیا اور ہر ایک نے ان کے پیچھے نماز ادا کرنے سے انکار کر دیا اور احمدیت پر ثابت قدم رہے. بس یہ ایک مثال ہے دینی غیرت کی کہ جو زمانے کے لوگ, ایسے لوگ جو زمانے کے امام کو نہیں مانتے, اس امام کو نہیں مانتے جس کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق آیا ہے, تو پھر ایسے شخص کے پیچھے ہم کس طرح نماز پڑھ لیں, ایسے شخص کو کس طرح امام بنا لیں جو زمانے کے امام کا انکاری ہو. ہم نے بندوں کو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے, پر اس بارے میں بھی احتیاط کرنی چاہیے.
خوش قسمت ہیں وہ جو بیعت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں اور جنہوں نے پاک تبدیلیاں اپنے اندر پیدا کی ہیں اور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم میں سے ہر ایک بیعت کا حق ادا کرنے والا بن جائے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے درد کو جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے کے لیے آپ علیہ السلام کے دل میں تھا اسے سمجھنے والا ہمیں بنا دے. آپ فرماتے ہیں کہ میں خوب جانتا ہوں کہ ان باتوں کا کسی کے دل میں پہنچا دینا میرا کام نہیں اور نہ ہی میرے پاس کوئی ایسا آلہ ہے جس کے ذریعے سے میں اپنی بات کسی کے دل میں بٹھا دوں. پھر فرماتے ہیں ہزارہا انسان ہیں جنہوں نے محبت اور اخلاص میں تو بڑی ترقی کی ہے مگر بعض اوقات پرانی عادات یا بشریت کی کمزوری کی وجہ سے دنیا کے امور میں ایسا وافر حصہ لیتے ہیں کہ پھر دین کی طرف سے غفلت ہو جاتی. فرمایا کہ محبت اور اخلاص میں بہت بڑے ہوئے ہیں ایسے لوگ ہیں لیکن بعض کمزوریاں دکھا جاتے ہیں, ان کمزوریوں کو بھی دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. فرمایا ہمارا مطلب ہے کہ بالکل ایسے پاک اور بے لوث ہو جائیں کہ دین کے سامنے دنیاوی امور کی حقیقت نہ سمجھیں اور قسمہ قسم کی غفلتیں جو خدا سے دوری اور مہجوری کا باعث ہوتی ہیں وہ دور ہو جائیں. جب تک یہ بات پیدا نہ ہو اس وقت تک حالت خطرناک ہے اور قابل اطمینان نہیں. بس ہمیں خاص طور پر اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے, اپنی حالتوں کو خدا تعالیٰ کی رضا کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.